السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے مسجد نبوی میں لوگوں کا ہجوم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ مسجد نبوی کے گیٹ نمبر 316 سے ہم اندر داخل ہوں گے۔ ماشاء اللہ تبارک اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ آج جمعۃ المبارک ہے اور نماز جمعہ کے لیے لوگوں کا ہجوم مسجد نبوی میں تشریف لا رہا ہے۔ آج کافی رش ہے الحمدللہ، اور سوشل ڈسٹینس جو ہے وہ بھی یہاں پہ ضروری نہیں ہے۔ السلام علیکم جی، ماسک بھی کچھ لوگوں نے لگایا ہے، کچھ لوگوں نے نہیں لگایا ہوا۔ میں مسجد شریف پہنچا ہوں الحمدللہ، تازہ ترین مناظر، بالکل نئی اپ ڈیٹ۔ چلو مدینہ شریف سے مسجد نبوی میں تشریف لا رہے ہیں زائرین، خوبصورت منظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم۔ میں اتھے پھر تسی جدو جمعہ پڑھ کے فری ہو گئے پھر فوراً ہی نکل جاؤں، کیونکہ ٹائم اپنا تو تھوڑا ہی۔ صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ کونے والا نہیں، کونے تو ارلا، کونے والا بند کر دیتا ہے گا۔ ماشاء اللہ تبارک اللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم۔ ہم نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے مسجد میں داخل ہو رہے ہیں۔ بہت زیادہ رش ہمیں نظر آ رہا ہے، دیکھیے گا، مخصوص دروازوں سے انٹری ہو رہی ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔ مخصوص دروازوں سے انٹری ہو رہی ہے۔ اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ اوپر جا کے مناتے ہیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ ہم اوپر جائیں گے جمعہ پڑھنے کے لیے، اوپر والے فلور میں۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ ما شاء الله، سبحان الله، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔
नीचे वाला जो हाल है वो मुकम्मल हो चुका है, इसलिए उस सब को ऊपर भेज रहे हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही व बारिक वसल्लम। शाह साहब, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم। हम मस्जिद नबी की छत पे जा रहे हैं जनाब। ये देखिए ये ऊपर वाला फ्लोर जो है वो आ गया है। सुभान अल्लाह, नमाज जुमा के लिए हम ऊपर वाले फ्लोर में हाजिर हैं। ये ऊपर वाला फ्लोर है मस्जिद नबी का। زمزم کے کولر، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه وبارك وسلم। صلى الله على محمد صلى الله عليه وعليه وسلم। تھوڑا سا آپ کو وزٹ کروا دیں، پھر ہم جمعے کے لیے بیٹھتے ہیں۔ بہت سے لوگ اصرار کرتے تھے کہ مسجد نبوی کی چھت سے کچھ ویڈیوز اپلوڈ ہو جائے، تو آج کچھ ویڈیو ہم نے بنائی ہے آپ کے لیے۔ یہ مسجد نبوی کا اوپر والا حصہ ہے ماشاءاللہ۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، صلى الله على محمد صلى الله عليه وعليه وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ ما شاء الله، گنبد اوپر سے نظر نہیں آ رہا جی، مینار گنبد والا نظر آ رہا ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ یہ مسجد نبوی کے چھت کے مناظر ہیں۔ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وسلم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ آج جمعہ پڑھنے کے لیے جب ہم مسجد نبوی میں آئے تو نیچے حال فل تھا، تو انہوں نے اوپر ہمیں بھیج دیا، تو اوپر آ کر آپ سب کو مسجد نبوی کی چھت کی زیارت کروا رہے ہیں۔ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم۔ درود پاک کثرت سے پڑھیں۔ یہ آپ نے مسجد نبوی میں دیکھا ہوگا نیچے کے جو چھتیں الگ ہوتی ہیں، یہ اوپر والا یہ دیکھیے گا، یہ گنبد سا یہ ہٹ بھی جاتا ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارک وسلم۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو مدینہ پاک کا بار بار مسافر بنائے، بار بار بیت اللہ کا طواف عطا فرمائے۔ بڑی ہی خوش قسمتی ہے جس کو اللہ اپنے گھر کا دیدار عطا فرماتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔